آخری شیر واقعہ کربلا والا زمنٹ ہے کیونکہ میں فرنا دولہ صاحب انہوں نے یہ چاہتا ہے اس نے مطابق آخری کار دفر دوستان کو اجازت وہ مسجد مسجد کی صفوں سے نکل کر قدی مقتل کی طرف دیکھ تو ہی تجھے امام پاک کے سجدے سے ملے گی دام اقبال مرد کے اندر نہ شیر شیر اس طرح لکھنے کے سبحان اللہ.